उसने सोचा मैं यहाँ वहाँ चोरी करता रहता हूँ लेकिन आज तक मैं मालदार नहीं बन पाया, क्यों ना गौसे पाक के खानकाह में एक मतलब चोरी किया जाए। हर वक्त इनके खानकाह में लंगर चलता रहता, बहुत पैसा होगा, बहुत दौलत होगी, एक मरतबा इनके खानकाह में चोरी कर लिया जाए, जिंदगी बहुत सुकून से गुजरी। इसी नियत से गौसे पाक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के कमरे में गया और दरवाजे के पीछे खड़ा हो गया, इस नियत से कि जब गौसे पाक अल्लाह ऊपर कह के नियत बांधेंगे मैं सारा माल इकट्ठा करूंगा और ले देकर रफे तक करूंगा। इसी नियत से दरवाजे के पीछे खड़ा हो गया। इतने में एक शख्स आया, उसने कहा अब्दुल कादिर फला जगह के कुतुब का इंतकाल हो गया है, वहां पर एक कुतुब की जरूरत है, आप वहां पर एक कुतुब भेज दें। गौसे आज़म ने फरमाया ऐसा करो, मेरे दरवाजे के पीछे कुतुब खड़ा है, इसे ले जाओ। दरवाजे के पीछे कुतुब खड़ा है, इसे ले जाओ। इतना सुनना था कि पैर, चोर के पैर कांपने लगे, बदन थर थर कांपने लगे, आंखों से आंसू जारी हो गए। गौसे आज़म की बारगाह में हाजिर होकर हाथ जोड़कर अर्ज़ करता है अब्दुल कादिर मैं कुतुब नहीं हूँ, मैं चोर हूँ, चोर। गौसे आज़म फरमाते हैं सुन, जब तक मैंने कहा नहीं था तू चोर था, मैंने कह दिया अल्लाह ने तुझे कुतुब बना दिया, क्योंकि अल्लाह वाले हैं, ज़बान इनकी होती है, बोलना खुदा का होता है, जब ये कह देते हैं अल्लाह वैसा बना देता है। क्यों? क्योंकि अल्लाह वालों की ज़बान हराम से पाक होती है, अल्लाह वालों की ज़बान हराम से पाक होती है। हराम लुक़मा अल्लाह वाले अपने मुंह में नहीं डालते, इसीलिए उनकी सारी दुआएं कबूल होती है। आज हमारी दुआएं कबूल नहीं होती, आखिर क्यों? नमाज़ भी पढ़ते हैं, 5 वक्त नमाज़ी हैं, दाढ़ी भी माशाअल्लाह हमारे चेहरे पर, सर पे टोपी है, तहज्जुद भी पढ़ रहे हैं, इशराक भी पढ़ रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद भी हम शिकायत करते हैं पता नहीं क्यों दुआ हमारी कबूल नहीं हो रही है। हमें और आपको कहीं गौर करना चाहिए, कहीं ऐसा तो नहीं हमारे पेट में हराम का लुक़मा जा रहा है। और याद रखना अगर एक लुक़मा हराम का पेट में जाए तो अल्लाह 40 दिन तक उसकी दुआएं कबूल नहीं करता। 40 दिन तक। मूसा अलैहिस्सलाम का ज़माना है, मूसा अलैहिस्सलाम जंगल का सफर कर रहे हैं, क्या देख रहे हैं कि एक नौजवान है जो सारो कतार हो रहा है, ऐ अल्लाह मुझे ये दे दे, ऐ अल्लाह मुझे ये दे दे, ऐ अल्लाह मुझे ये दे दे, सारो कतार हो रहा है, गाड़ियां तर हो गई। मूसा अलैहिस्सलाम ने बारी ताला की बारगाह में अर्ज़ की, बारी ताला देख मेरा बंदा कैसा हो रहा है, तो इसकी दुआ कबूल क्यों नहीं करता? आवाज आई मूसा अगर मेरा ये बंदा रोते रोते मर गए तब भी मैं इसकी दुआ को कबूल करने वाला नहीं हूँ। बारी ताला की गलती क्या है, खता क्या है, क्यों इतना नाराज है इससे? आवाज आई मूसा बात पर असल ये है इसके बदन पर जो लिबास है वो लिबास हराम का है, इसके पेट में जो लुक़मा है वो लुक़मा हराम का है, और जब तक इसके बदन पर हराम का लिबास रहेगा और जब तक इसके पेट में हराम का लुक़मा रहेगा तब तक न तो मैं इसकी इबादत कबूल करूंगा और न ही इसकी दुआ कबूल करूंगा। आज हमारी दुआएं कबूल नहीं होती, हमें गौर करना चाहिए कहीं ऐसा तो नहीं हमारे पेट में हराम का लुक़मा जा रहा है। साद बिन मुआज़ एक सहाबी रसूल है, उन्होंने अर्ज़ किया अल्लाह के नबी आप दुआ फरमा दें, मैं जितनी दुआएं करूं अल्लाह मेरी सारी दुआओं को कबूल कर ले, मैं जितनी दुआएं करूं अल्लाह मेरी सारी दुआओं को कबूल कर ले। हुजूर फरमाते साथ तुम कोशिश करो, बस इतनी कोशिश करो तुम जो भी खाओ हलाल का खाओ, तुम्हारे पेट में जो लुक़मा जाए वो हलाल का जाए। जब तुम हलाल खाना शुरू करोगे तुम जितनी दुआएं करोगे अल्लाह सारी दुआओं को कबूल करेगा। मुसलमानों में तो से कहना चाहता हूँ तुम हराम कमाना छोड़ दो, हराम खाना छोड़ दो, जुआ की कमाई छोड़ दो, रिश्वत की कमाई छोड़ दो, सूद की कमाई छोड़ दो, हराम ज़मीन पर कब्जा करके गन्ना पैदा करके खाना छोड़ दो। जब तुम हराम खाना छोड़ दोगे हलाल खाना शुरू करोगे तुम जितनी दुआएं करोगे अल्लाह सारी दुआओं को कबूल फरमाएगा। बस शुरू करो। आज हराम क्या है, सिर्फ ये नहीं है कि आप सूद का धंधा कर रहे हैं वही हराम है, आप रिश्वत ले रहे हैं वही हराम है, बल्कि अगर आप झूठ बोल के कमा रहे हैं वो भी हराम है। झूठ बोल के कमा रहे हैं, आपके फल की दुकान है, सेब की दुकान है, आप सेब बेच रहे हैं, कस्टमर आया भाई सेब का रुपया किलो है, आपने कहा 100 रुपए किलो है, कहा मीठा है खट्टा है, आपने कहा बहुत मीठा है, जबकि आप जानते हैं खट्टा है।
آپ جانتے ہیں کھٹا ہے، لیکن پھر بھی کسٹمر سے کیا کہہ رہے ہیں؟ لے جاؤ میٹھا ہے۔ اب بتاؤ کھٹا کو میٹھا بتا کر بیچنا یہ حلال ہے کہ حرام ہے؟ بتائیں آپ لوگ، جو آپ جانتے ہو کہ کھٹا ہے لیکن اس کے باوجود بھی کسٹمر سے جھوٹ بول رہے ہو کہ میٹھا ہے لے جاؤ، بتاؤ یہ کیا ہے؟ یہ حلال ہے یہ حرام ہے؟ کیونکہ آپ جھوٹ بول کر دھندا کر رہے ہیں۔ اسی طرح آپ کپڑے کی تجارت کر رہے ہیں، کسٹمر آیا، بھائی کپڑا کتنے میں ہے؟ آپ نے کہا 1000 میں، اس نے کہا 800 میں دو گے؟ تو آپ کیا کہتے ہیں؟ 800 میں تو میری خرید نہیں، جبکہ آپ جانتے ہیں کہ آپ کی خرید ہے آپ کی، آپ جانتے ہیں، لیکن اس کے باوجود آپ کیا کہتے ہیں؟ اتنے میں ہماری خرید نہیں، آپ کو نہیں دینا ہے تو آپ یہ کہہ دیجیے بھائی اتنے میں ہمارا نہیں پڑے گا، اتنے میں ہمارا نہیں پڑے گا۔ لیکن اگر آپ یہ کہہ رہے ہیں اتنے میں ہماری خرید نہیں ہے، 900 میں دوں گا، اور آپ جانتے ہیں کہ ہے آپ کی خرید 800 کی، اس کے باوجود آپ جھوٹ بول کر 900 کو دے رہے ہیں، تو بتاؤ جھوٹ بول کے سودا بیچنا یہ حرام ہے کہ نہیں ہے؟ یہ بھی حرام ہے۔ غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی محفل میں آنے والوں، غوث پاک کا نعرہ لگا لینا صرف یہ غوث پاک کو ماننے کی علامت نہیں ہے۔ غوث پاک کے نام کی محفل سجانا، غوث پاک کے نام کی نیاز کرانا صرف غوث پاک کو ماننا یہ نہیں کہلائے گا، بلکہ غوث پاک کا ماننے والا وہ ہمیشہ غوث پاک کے نقش قدم پر چلنے کی کوشش کرتا ہے۔ غوث اعظم کی زندگی کو دیکھیں، غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ حرام سے کتنا بچتے تھے۔ دیکھیں طالب علم کا زمانہ ہے، بچپن کا زمانہ ہے، آپ علم دین حاصل کرنے گئے ہیں اور بغداد کی جامع مسجد میں آپ بیٹھ کر قرآن کی تلاوت کر رہے ہیں، قرآن کی تلاوت کر رہے ہیں، کھانے کے لیے کچھ بھی نہیں تھا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کبھی کبھی اپنے نیک بندوں کو آزمائش میں مبتلا کرتا ہے، پریشانیوں میں مبتلا کرتا ہے آزمائش کے لیے، پھر بندہ جو صبر کرتا ہے اللہ اسے بہت اونچا مقام عطا فرماتا ہے، بہت اونچا مقام عطا فرماتا ہے۔ غوث پاک مسجد میں بیٹھے ہیں، قرآن کی تلاوت کر رہے ہیں، بھوک کی شدت کی وجہ سے آپ بے ہوش ہو کے گر گئے، پھر جب ہوش آیا پھر آپ قرآن کی تلاوت کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ اتنے میں مسجد کے اندر ایک شخص آتا ہے جس کے پاس کھانا تھا، وہ کھانا کھانا شروع کر دیتا ہے۔ غوث پاک اس کی طرف دیکھتے ہیں تو اسے احساس ہوتا ہے شاید یہ بچہ بہت بھوکا ہے، چہرے سے معلوم ہو جاتا ہے کون آدمی بھوکا ہے کون نہیں ہے، چہرہ بتا دیتا ہے کہ آدمی بھوکا ہے کہ نہیں ہے، چہرہ بتا دیتا ہے آدمی پیاسا ہے کہ نہیں ہے۔ دیکھا تو معلوم ہوا کہ بچہ بڑا بھوکا لگ رہا ہے، کہا میرے پاس آؤ۔ غوث اعظم اس کے پاس جاتے ہیں، کھا لو تم بھی کھاؤ۔ غوث پاک تو کھانے میں شریک کرتا ہے۔ جب غوث اعظم روٹی کا ایک لقمہ توڑتے ہیں، توڑنے کے بعد وہ قریب لے جاتے ہیں، وہ شخص کہتا ہے کھاؤ کھاؤ، یہ کھانا بھی میرا نہیں، مجھے بھوک لگی تھی، فلاں جگہ کھانا پڑا تھا، میں اٹھا کر لایا ہوں، میں بھی کھا رہا ہوں تم بھی کھاؤ۔ اتنا سننا تھا غوث اعظم نے وہ لقمہ جسے منہ کے قریب لے گئے تھے، وہ لقمہ اٹھا کر دسترخوان پر رکھ دیا اور کہا فلا سن، عبد القادر بھوکا مر سکتا ہے لیکن حرام کا ایک لقمہ پیٹ میں ڈال نہیں سکتا۔ جب کوئی انسان اتنا پرہیز کرتا ہے تب کہیں جا کر اللہ اس کے سر پر ولایت کا تاج عطا فرماتا ہے، ولایت کا تاج عطا فرماتا ہے۔ ایسے نہیں اللہ کسی کو ولی بنا دیتا ہے، بلکہ اللہ کسی کو ایسے ہی نہیں ولی بنا دیتا ہے، بلکہ بڑی آزمائشوں سے اسے گزرنا پڑتا ہے۔ غوث پاک کی محفل میں آئے ہو، سرکار کی محفل میں آئے ہو، یہاں یہ عزم مصمم کرنا یا رسول اللہ جب تک اس محفل میں آیا نہیں تھا میں جھوٹ بھی بولتا تھا، میں گالی گلوچ بھی کرتا تھا، یا رسول اللہ جب تک آج مینا پور کی اس محفل میں آیا نہیں تھا میں رشوت بھی لیتا تھا، سود بھی کھاتا تھا، دوسروں کے بہن بیٹیوں پر گندی نظریں بھی ڈالتا تھا، یا رسول اللہ میں اس محفل میں آنے سے پہلے تمام طرح کے گناہوں میں مبتلا تھا، لیکن یا رسول اللہ آپ کی بارگاہ میں وعدہ کرتا ہوں اس محفل سے اٹھ کے جاؤں گا تو جھوٹ سے پرہیز کروں گا، حرام سے پرہیز کروں گا، دوسروں کے بہن بیٹیوں پر گندی نظریں نہیں ڈالوں گا، جوا نہیں کھیلوں گا، رشوت نہیں لوں گا، سود نہیں لوں گا۔ یا رسول اللہ میں اس محفل میں جب تک آیا نہیں تھا اپنی زندگی اپنی طبیعت کے مطابق گزارتا تھا، لیکن یا رسول اللہ اس محفل سے جاؤں گا تو اپنی زندگی اپنی طبیعت کے مطابق نہیں بلکہ یا رسول اللہ اپنی زندگی آپ کی شریعت کے مطابق گزاروں گا۔ اگر یہ عزم مصمم کر لیے تو آج کی محفل کامیاب ہو گئی، اگر یہ عزم مصمم کر لیے تو آج کی محفل کامیاب ہو گئی، ورنہ لاکھ میلاد کرائے جلسہ جلوس کرائے آپ کی زندگی میں کوئی تبدیلی نہیں آئی۔ یاد رکھنا
ایسے جلسے سے محفل ملا کے کوئی فائدہ ہونے والا نہیں ہے۔ محفل پاک میں آئے ہو، غوث پاک کی محفل میں آئے ہو، غوث پاک سے کچھ سیکھ کے جاؤ۔ غوث پاک نے کبھی اپنی زندگی میں حرام کا لقمہ پیٹ میں نہیں ڈالا، آپ بھی ایسا مصمم کریں غوث پاک آج آپ کی محفل میں آیا ہوں، اب تک جو میں نے کھایا اس سے توبہ کرتا ہوں، لیکن جب غوث پاک آپ کی بارگاہ میں عہد کرتا ہوں جب تک میں کھاؤں گا حلال کھاؤں گا اور حرام کے قریب نہیں جاؤں گا۔ اللہ رب العزت ہمیں اور آپ کو کہنے سننے زیادہ کہنے والے کرنے کی توفیق